अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। ब्रेकिंग न्यूज और तज्जियों के साथ आपको सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड में खुश आमदीद कहता हूं। अजीज़ान मन, इस वक्त आसिम मुनीर साहब जो है उनकी एक्सटेंशन के ऊपर जो बातचीत हो रही है, आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के ऊपर, तो जो इस वक्त बाखबर जराए हैं और जो कि पाकिस्तानी फौज के अंदर भी और इंटेलिजेंस कम्युनिटी भी जो है, उनका ये ख्याल है कि वो इस वक्त एक ऐसे बादशाह है जो कि दुनिया उनको, हमारा दोस्त अरशद शरीफ शहीद उनको नंगे बादशाह के तौर के ऊपर उनसे पहले वाले को भी देखता था, आर्मी चीफ को वो कहता था और अब भी कहता है। ये हकीकत 75 साल बाद खुल के सब कौम के सामने अब आ चुकी है। इसको कवर करने के लिए बाकायदा तौर के ऊपर मीडिया सेल्स बड़े मैसिव बना के चलाए तो जा रहे हैं। मुबैना तौर के ऊपर मिलिट्री कॉलेज ऑफ सिग्नल्स के अंदर एक साइबर कमांड के नाम के ऊपर एक टावर क्रिएट किया गया है, जहां पे 24 घंटे 8-8 घंटे की शिफ्टों के अंदर काम किया जाता है, लड़कों और लड़कियों को रख के। उनका एक मखसूस नाम हमने रखा हुआ है और जानने वाले जानते हैं कि हमने उनका क्या नाम रखा है। उसके जरिए एक नया बयानिया बनाने की कोशिश तो की जा रही है, लेकिन वो बयानिया अगर तो बनाया जाए भारत के साथ जंग करके उनके खिलाफ तो चल जाता है, लेकिन जंग जब अफगानिस्तान के खिलाफ की जाती है तो फिर वो चल नहीं पाता। और दूसरी तरफ एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि अब्राहम अकॉर्ड को ज्वाइन किया जाए, इसराइल को तस्लीम किया जाए। और ये वादे वही जो है मुबैना तौर के ऊपर आर्मी चीफ आसिम मुनीर सदर ट्रंप के साथ करके तो आए, लेकिन जब वो वापस आए तो मैंने आप लोगों को एक खबर दी और उस खबर के ऊपर बहुत से लोगों ने कहा कि नहीं यार, ये ऐसे ही तुम बात करते हो क्योंकि बदली इतनी फैल चुकी है। लेकिन खबर, मैं अपनी खबर के ऊपर बिल्कुल पूरा हूं, पक्का हूं और अब भी मैं उसके साथ खड़ा हूं। और मेरी खबर ये थी कि जो इस महीने की 1 अक्टूबर को जो पल्स रिपोर्ट आई, और ये मैंने ही खबर दी थी और बहुत से व्लॉगर्स ने इसको चलाया भी, माहाना एक पल्स रिपोर्ट आती है कि नब्ज क्या है। वो जो रिपोर्ट आई उसके ऊपर बिल्कुल वाजे तौर के ऊपर ये लिखा गया कि फौज के जवान और जूनियर अफसरान इस हक में नहीं है कि इसराइल को तस्लीम किया जाए। और इस सिलसिले में जितनी भी कोशिशें की जा रही हैं वो हमें उल्टी पड़ेंगी, क्योंकि इससे पहले भी इतना ज्यादा तहफ्फुज़ात पाए जाते हैं अफवाज के अंदर कि हमने जो माहाना दरबार एक चीज होती है हर यूनिट के अंदर, हर रेजिमेंट के अंदर, जहां पे जवान बैठते हैं और जवान और गैरिजन कमांडर्स भी इसके ऊपर बात करते हैं, जीओसीज भी, कभी कभार कोर कमांडर भी बुला लेते हैं, सिर्फ अफसरों को बुला लेते हैं, आर्मी चीफ भी कभी कभार दरबार करा लेता है। जनरल इशफाक परवेज कियानी ने यह सिलसिला बहुत ज्यादा शुरू किया था। एक सेकंड टियर ऑफ कमांड जो जूनियर कमांड जेसीओज हैं और एनसीओज हैं, उनको इनकॉर्पोरेट मेन स्ट्रीम के अंदर करने के लिए भी बहुत से इकदाम ईयर ऑफ सोल्जर किए गए थे। अब लेकिन दरबार तो हमेशा की ट्रेडिशन है, पुरानी ट्रेडिशन है। अब फौज में दरबार भी अक्सर मुकामात के ऊपर बंद कर दिए गए हैं ऑपरेशनल कमिटमेंट का बहाना करके, इसलिए कि जनाब जवान जिस किस्म के सवाल उठ के अफसरान से और कमांडिंग ऑफिसर से करते हैं, क्योंकि दरबार में आप अपनी पॉलिसी देते हैं और उसके बाद जो आपका सूबेदार मेजर है वो उठ के कहता है दरबार खुला है, शहान है, सारे बादशाह हैं यहाँ पे जी, ठीक है। तो वो उठ के कहते हैं दरबार खुला है, तो जवान उठता है, सलूट मारता है, अपना नाम नंबर बताता है और अपना सवाल रखता है और बड़े खुल के बातचीत होती है वहां पे। तो जो खुल के बातचीत हो रही थी वो इतनी ज्यादा खुल के हो रही थी कि बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी उसकी शिद्दत, बल्कि उसकी हिद्दत बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। तो दरबार जो है वो अक्सर मुकामात के ऊपर ज्यादातर यूनिट्स के अंदर बंद कर दिए गए हैं। और अब उससे अगला कदम अगर ये लिया जाता है तो पल्स रिपोर्ट में बताया गया कि इसके इंतहाई शदीद मुजर जो है वो नताइज निकलेंगे। और कोर कमांडर्स भी इस सिलसिले के अंदर मुत्तफिक नहीं है किसी भी सूरत। देखें, कोर कमांडर इस वक्त आसिम मुनीर की पहली एक्सटेंशन नहीं हुई, और पहली एक्सटेंशन हो जाएगी तो उसके बाद ये कोर कमांडर रिटायर होंगे, तो दूसरे कोर कमांडर जो आएंगे वो, जब ये आर्मी चीफ लगा था तो उस वक्त ये मेजर जनरल्स थे। अगली एक्सटेंशन, क्योंकि इस वक्त जो लोग बताते हैं वो कहते हैं कि जी आर्मी चीफ आसिम मुनीर इस पोजीशन में है कि वो 2 की जगह 5 साल भी ले सकते हैं, आराम सुकून से ले सकते हैं, क्योंकि आर्मी चीफ के मुकाबले में खड़े होने वाला अगर कोई टक्कर का शख्स है तो वो सिर्फ एक शख्स है, और उस शख्स को जेल में बंद करके रखा हुआ है, और उस शख्स का नाम इमरान खान है। और उसकी जेल की मुंतकली की जो खबरें चलाई जा रही हैं, रावलपिंडी में कासिम मार्केट के करीब एक सब जेल क्रिएट किया गया है जहां पे जर्नैलों के घर भी हैं परेड लाइन के अंदर, लेकिन उसके ऊपर जो जानने वाले ये कहते हैं, बावसूख जराए पाकिस्तान की इंटेलिजेंस कम्युनिटी का ये दावा है कि इमरान खान को अगर खुदा ना खास्ता
लोग तो कहते हैं कि उनको कुछ लाल टोपी वाले और कुछ लोग जो हैं उनके जरिए बयानियां डराने के लिए बनाया जाता है, लोगों का रिएक्शन जज करने के लिए बनाया जाता है, और अवाम की तरफ से जब जवाबी शदीद रद्द अमल आता है तो फिर पीछे हट जाते हैं। मसला ये है कि अगर इमरान खान को इस वक्त जो डिस्कशन हो रही है, जो हमारे GHQ के जराए और इंटेलिजेंस जराए ISI के अंदर ये कहते हैं कि अगर मशवरा ये दिया गया है कि इमरान खान को ये जो नया आपने सब जेल या एक खसूसी जेल तरतीब दिया है, वहां पे उनको खुदा ना खास्ता अगर कुछ हो जाता है तो वो सारा मलबा फौज के ऊपर डायरेक्ट आ जाएगा और वो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी फिर कौम को संभालना। अभी तक तो फिर भी संभाला हुआ है, कोई मामला चल रहा है, आगे से आपको पता ही है कि माइनस इमरान खान करके पार्टी चलाने की उनकी कोशिश तकरीबन कामयाब तरीके से जारी तो है। तो ये सिलसिला चल नहीं पाएगा। ये सोच इस वक्त इमरान खान की जेल मुंतकली या तब्दीली के बारे में ये इस वक्त सोच पाई जाती है, और इसलिए जो पाकिस्तान के लेगेसी मीडिया के ऊपर, मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर रिपोर्ट किया गया कि इमरान खान को मूव कर दिया जाएगा, अभी तक उनको मूव इसी वजह से नहीं किया गया कि ये सोच इस वक्त, और ये सिक्योरिटी ऑपरेटर्स पाकिस्तान का आर्मी चीफ को यही बता रहा है, क्योंकि फैसले सारे पाकिस्तान के आर्मी चीफ से ही होते हैं, जो कि बादशाह इस वक्त बादशाह मौजम बन के बैठे हुए हैं। अरशद शरीफ शहीद हमारा दोस्त, जिनको बादशाह नंगा है बोलता था, ओहदे की बात करें, आर्मी चीफ के ओहदे की बात करें, पाकिस्तान में निजाम तो यही है, आपको पता ही है, और दुनिया में ये निजाम जो है वो काबिल कबूल है। इसके ऊपर मुख्तलिफ बातचीत होती रहती है, यहाँ हम तफसील के अंदर नहीं जाएंगे, लेकिन अब ये हकीकत पाकिस्तान पूरे को पता है, और 3 साल में एक मैसिव माइंडसेट शिफ्ट आया है, जिसको ये जो लाल कुर्ती में मिलिट्री कॉलेज और सिग्नल में आपने जो टावर बनाया हुआ है, इस टावर में बैठ के आप कंट्रोल नहीं कर सकते, या एक नून लीग को आप साथ चला के कंट्रोल नहीं कर सकते। तो फिर अगली बात जो है वो यहाँ पे जो है कि फिर आसिम मुनीर ने अपनी एक्सटेंशन तो लेनी है, और 2 साल की जगह वो 5 साल प्लान करके बैठे हुए, और एक्सटेंशन के साथ बाद में आगे चल के सदर मुअज्जम बनने के भी उनके जो है वो प्रोग्राम तो है, मौजूद है, मुबैना प्रोग्राम है, जिसमें वो अपने रिश्तेदार साला मोहतरम को, जो इस वक्त वजीर दाखिला है, इससे पहले चीफ मिनिस्टर पंजाब थे, जो PCB के भी चेयरमैन हैं, उनको मुबैना तौर के ऊपर कहते हैं कि वो वजीर आजम लगाना चाहते हैं, और वो आगे चल के काम तो करना चाहते हैं, लेकिन करेंगे नहीं करेंगे, कब करेंगे, बहरहाल ये उनका इरादा तो मौजूद है। लेकिन फिर यहाँ पे तो मामला ये है कि देखना ये है कि आपके हाकिमों को, ये तो तय हो गया कि आपके हाकिम असल में कौन है। आपके हाकिम है जो एक नंगा बादशाह है, और उनके जो इमरान खान अर्दली कहते हैं, अर्दली सरकार या फॉर्म 47 सरकार है, उनके हाकिम ऊपर कौन है? उनके हाकिम वो हैं जिनकी वो अभी मिस्र के अंदर जो है वो तारीफें करके आए थे, और उनकी जो खुशामदी थी उसको एक आर्ट फॉर्म करार दिया मोहम्मद हनीफ साहब ने BBC के कॉलम के अंदर। अब वो जो असल मालिक हैं उनको फिर कैसे राजी किया जाए, क्योंकि वो तो हुक्म देते हैं, जिस तरह ये हुक्म देते हैं वो भी हुक्म देते हैं, लेकिन जिनको हुक्म देते हैं अगर उनसे रद्द अमल शदीद आए तो फिर ये इनको एडजस्ट करनी पड़ती है अपनी पॉलिसी। लेकिन ऊपर तो बड़ी सरकार, बड़े साहब बैठे हुए हैं जिनके आर्डर जो है वो यस सर करने की सारी उम्र इनको आदत है। इन्होंने यस सर के अलावा तो कुछ और देखा नहीं, हर खड़ी चीज को सल्यूट और हर लेटी चीज को चूना, और आप टोनी मतलब कि आपका कैरियर पक्का, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। तो इस कैरियर पैटर्न के ऊपर चलते हुए अगर देखा जाए तो इन्होंने, जाहिर बात है कि आपको पता है कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर को जब वो मेजर थे, वो स्टाफ कोर्स कर रहे थे, तो उस मैगजीन में उनको द डिसीवर कहा गया, धोखेबाज, दज्जाल, जो भी आप उसको कहना चाहते हैं, ये उनको पाकिस्तान आर्मी ने खुद नाम दिया था। और उसको स्ट्रेटेजिक डिसेप्शन, एक फौजी बकायदा तौर के ऊपर स्ट्रेटेजी भी होती है डिसेप्शन, तो डिसेप्शन की स्ट्रेटेजी जो सक्सेसफुल इंप्लीमेंट करता है वो कामयाब स्ट्रेटेजिस्ट भी कहलाता है। तो यहाँ पे लेकिन मसला ये है कि इस लेवल के ऊपर जब आपने डिसेप्शन की स्ट्रेटेजी बनानी हो तो उसमें कश्त खून बहाना पड़ता है, और वो कश्त खून जो है वो बहाया गया TLP का मुरीद के में, जिसके ऊपर ड्रॉप साइड न्यूज ने भी अब रिपोर्ट कर दी है, आपको यहाँ पे वाज़े तौर के ऊपर नजर भी आ रहा है। ड्रॉप साइड न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक अजीजान मन वो कहते हैं जनाब के पाकिस्तान की जो फौज है, ड्रॉप साइड न्यूज ने ये लिखा है, मैं सिर्फ तर्जुमा करके बता रहा हूं, कि पाकिस्तान की फौज ने प्रो फलस्तीन के हक में की जाने वाले एहतजाज के ऊपर हमला किया, और 1000 से ऊपर लोग
وہ ہلاک ہوئے ہیں. ریان گرم نے کہا کہ میس کلنگ ہوئی ہے, بہت بے تحاشا لوگوں کو جو ہے وہ مارا گیا ہے لاہور کے قریب. پاکستان کی فوج نے وہ فائر کھولا اور تحریک لبیک پاکستان کی جو موومنٹ ہے اس کو پرو فلسطین وہ پروٹیسٹ کر رہے تھے, اس کے اوپر کریک ڈاؤن کیا گیا. اور یہ جو کریک ڈاؤن کیا گیا یہ وزیر اعظم شہباز شریف کا جو مصر کا ٹرپ تھا جہاں پہ جا کے انہوں نے قصائیوں کا کردار جو ہے وہ ادا کیا پورے اٹھانے والا, تو وہ قصائیوں کا کردار ہوتا ہے. یہ ہنسی کی بات نہیں ہے جو قتل عام کیا گیا, لیکن جو ایجپٹ میں ہوا اس میں پوری دنیا میں ہنسی اڑی ہے, اس کے اوپر ہنسنا جو ہے وہ بنتا ہے بہرحال. اور انہوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم نے شہباز شریف نے ادھر جا کے کہا کہ جناب آپ کو نوبل پیس پرائز ملنا چاہیے. تو ریان گرم نے اپنے اس پروگرام کے اندر آپ دیکھیں ڈراپ سائٹ کے اندر انہوں نے جو انگریزی میں بات کی, انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو قتل عام کیا گیا یہ پاکستان کی فوج کی طرف سے کیا گیا ہے, اور پاکستان کی فوج جو ہے جو اس وقت اس کو واشنگٹن کی حمایت حاصل ہے اس نے یہ کام کیا ہے. اور جارج گیلوے یہ کہتے ہیں کہ جنگ اگر کہیں پہ افغانستان کے اوپر آئیں گے تو ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے کہ اگر کہیں جنگ ہونی ہے تو جن لوگوں نے جنگ چھیڑی ہے وہ واشنگٹن گئے ہوئے تھے یا واشنگٹن والے ان سے ملنے آئے ہوئے تھے. اس کے اوپر آگے چل کے تھوڑی سی بات کرتے ہیں, لیکن اس وقت ٹی ایل پی کا جو معاملہ ہے ان کے اوپر جو کریک ڈاؤن کیا گیا اور ڈراپ سائٹ نیوز کے مطابق ہزاروں کی تعداد کے اندر جو ہے وہ قتل عام کیا گیا. تو یہاں پہ کہا گیا کہ اس قتل عام کے فوراً بعد اینی شاہدین نے دیکھا کہ سینکڑوں جو لاشیں ہیں وہ سڑکوں سے اٹھائی گئی ہیں اور اس کے بعد ٹرکوں میں ڈالی گئی ہیں اور لے جائی گئی ہیں. دوبارہ 26 نومبر 2024 اسلام آباد قتل عام کی یاد تازہ کی گئی ہے. میڈیا کوریج جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ تھی, اور اس کے علاوہ تمام جو سرکاری افسر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب تمام جو اعداد و شمار ہیں جو کہ اس وقت طریقہ کار چل رہا ہے کہ اعداد و شمار جتنے بھی ہیں وہ چھپائے جا رہے ہیں, چاہے وہ فوج کی کیجولٹیز ہوں یا چاہے وہ عام عوام کو جس طریقے سے مارا جا رہا ہے. 26 نومبر 2024 اسلام آباد میں مبینہ طور کے اوپر جو بات چیت ہم تک پہنچی وہ یہ الزام لگایا گیا فوجی حلقوں کی طرف سے, بالکل اس طرح جس طرح لال مسجد میں الزام لگایا گیا تھا. تو بڑا ہی اسپیسیفک ایک فگر ہمیں دیا گیا کہ 105 جو ہیں لوگ ان کی لاشوں کو غائب کر دیا گیا اور دبا دیا گیا لال مسجد کے ماڈل کے اوپر. اب یہاں پہ آگے کچھ دنوں میں جب یہ فوگ ہٹے گی تو سمجھ آئے گی, لیکن اس تمام واردات کی وجہ سے جو ہے وہ 2 ٹارگٹ اچیو کیے گئے. پہلا ٹارگٹ جو ہمارے ذرائع جو دعویٰ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب نے ایکسٹینشن لینی تھی. فوج کا رد عمل بہت سخت تھا. آپ کہتے ہیں فوج جواب کیوں نہیں دیتی, اس کی 3 وجوہات ہیں. پہلی بات تو فوج کے اندر جو بات چیت ہوتی ہے وہ باہر آتی نہیں, وہ رپورٹ ہو نہیں سکتی. دوسری بات قانون قاعدے آپ لوگوں نے ایوب خان کے دور سے ہی ایسے بنائے ہوئے ہیں کہ آرمی چیف کو واقعی بادشاہ پاکستان آرمی ایکٹ آرٹیکل 199 کے تحت بنا دیا گیا ہے, تو وہ بادشاہ جو مرضی کر لے اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اور تیسرا پلاٹوں کا بوجھ بھی آپ کو پتا ہے بہت زیادہ ہے, پتا تو ہے نا آپ کو, اب تو یہ باتیں چھپی نہیں رہ گئی. تو ان معاملات کی وجہ سے لیکن کھلبلی بہرحال فوج میں مچی ہوئی تھی تو ٹی ایل پی کی بلی چڑھائی گئی. سمجھیں بات کو آپ, تاکہ امریکہ کو بتایا گیا کہ دیکھیں یہاں پہ اتنی شدید مخالفت ہے کہ ہمیں ہزاروں میں لوگوں کا قتل عام کرنا پڑ گیا ہے اور ہم کر رہے ہیں آپ کے لیے, ہم حاضر ہیں سر, ہر کھڑی چیز کو سلوٹ لیٹی پہ چوننا. تو وہ کہتے ہیں ہم حاضر ہیں, ہم کر رہے ہیں اور ہم آگے بھی آپ کے ساتھ چلیں گے. لیکن اس کے ساتھ ایک انتہائی خطرناک خبر آج جو ہم تک پہنچی, ایک یہ مقصد ہے ایکسٹینشن ظاہری بات ہے لینا مقصد ہے. دوسری بات جو ہمیں بتائی گئی, اور یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے جو ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے, فوجیوں کا دعویٰ ہے, میں پہلے آپ کو بتا دوں, اور اچھے لوگوں کا دعویٰ ہے. وہ کہتے ہیں کہ جناب نون لیگ کی طرف سے یہ خواہش کا اظہار کیا گیا بادشاہ سلامت عاصم منیر کو کہ ٹی ایل پی کا خاتمہ کیا جائے, کیونکہ یہ جنرل فیض حمید کا پروجیکٹ ہے اور جنرل فیض حمید کے اس پروجیکٹ کی وجہ سے ہمارے ووٹ ٹوٹتے ہیں. ووٹ کوئی رہ گئے ان میں سے جڑے ٹوٹتے ہیں میرے خیال سے, لیکن بہرحال چلے, وہ کہتے ہیں جی ہمارے ووٹ ٹوٹتے ہیں. اچھا, تو یہ خواہش اس وقت ٹی ایل پی نے یہ جو کام کر دیا, ان کو جان بوجھ کے ٹی ایل پی کو بھڑکایا گیا, ان کے گھروں کے اندر گھسایا گیا, پنجاب پولیس کو اور رینجرز کو اور فوج کے احکامات کے اوپر. آئی ایس آئی اس کے اندر انوالو ہے, سیکٹر ہیڈ کوارٹر پنجاب اس کے اندر انوالو ہے, اور آج کل آئی ایس آئی کے سیکٹر کمانڈر پنجاب بریگیڈیئر علی یاسر ہیں,
ان کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, وہ کبھی بھی بغیر آرڈر کے کوئی کام نہیں کرتے ہیں. تو بہرحال میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ ان کو بھڑکایا گیا, اور بھڑکا کے جب انہوں نے بیٹ لے لیا, جب وہ نکل آئے تو پھر ان کو جو کھلبلی مچی تھی اس سے نجات پانے کے لیے ان کی بلی چڑھائی گئی. اور اب بین الاقوامی دنیا میں جا کے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ آپ ان کو کہنا چاہیں, امریکہ سرکار کہنا چاہیں, ان کو بتایا گیا کہ ہم تو حاضر ہیں, لیکن یہ مسئلہ اس وقت بہت زیادہ ہے, آپ نوبل پیس پرائز لے لیں, ہمیں ذرا وقت دے دیں, ہم دیکھتے ہیں آگے, اور اگر آپ نے چاہتے ہیں کہ ہم یہ جو لہر ہے اس کو بدل دیں تو چائنا کی طرح کوئی 50-60 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ ادھر کریں, تاکہ عوام کا ہم جو ہے مزاج بدل دیں, اور عوام سے مطلب پنجاب میں مزاج بدل دیں. تو وہ ان کے پاس ہے نہیں میرا خیال میں 50-60 بلین ڈالر لگانے کے لیے, وہ قرضے ہی دیں گے آپ کو اور قرضوں کے اوپر ہی چلائیں گے. اور ان کی وجہ سے کل کا جو میرا وی لاگ ہے, جو چین کا رد عمل ہے, وہ حقیقی رد عمل ہے. میں آپ کو حقیقت کے اوپر مبنی بات چیت بتا رہا ہوں. اب اس ساری سچویشن کے اندر ٹی ایل پی کی جو بلی چڑھائی گئی وہ تو آپ کے سامنے ہے, اور اس کے خاتمے کے لیے مزید اب کوششیں کی جا رہی ہیں. اس کا ٹوٹل صفایا اب جو الزام فوجی اسٹیبلشمنٹ لگاتی ہے کہ یہ نون لیگ کی مرضی ہے, اور عاصم منیر صاحب کے یونٹ آفیسر کہتے ہیں 23 فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ کے کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ ایک, ان کے الفاظ ہیں میرے نہیں ہیں, اور میں یہ ثابت کر سکتا ہوں کہ سر وہ پیدائشی پٹواری ہیں, مطلب وہ نون لیگ کے بہت بڑے سپورٹر ہیں, اور وہ نواز شریف صاحب کو بہت بڑا لیڈر مانتے چلے آئے ہیں تھرو آؤٹ ہز کیریئر. جو یہ میرا خیال میں ایک انڈورسمنٹ ہے, اور یہ میں نے ایک افسر سے نہیں, میں ذاتی طور کے اوپر ان کے یونٹ کے بہت سے افسران کو جانتا ہوں, اور میں نے ان کے ساتھ سرو بھی کیا ہوا ہے پنواکل کے اندر, تو میں ذاتی طور پر ان کو جانتا ہوں. اور یہ میں نے کنفرم کیا ہے بات کہ عاصم منیر صاحب ہمیشہ سے پرو نون لیگ رہے ہیں. فوج میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں تو یہ ان لوگوں کے اندر تھے, اور یہ اگر ان کی خواہش ہے تو سمجھ آتی ہے کہ ہاں ٹھیک ہے, آرمی چیف عاصم منیر جو ہے یہ کام کرنا چاہتے ہیں, لیکن اصل مقصد ابھی بھی جو بڑی سرکار ہے, جو بین الاقوامی سرکار ہے یا ٹرمپ سرکار ہے, ان کو یہ بہانہ پریزنٹ کرنا اور اس کے بہانے کے سر کے اوپر مزید ٹائم گین کرنا یا مزید انویسٹمنٹ کا مطالبہ کرنا یا پیسوں کا مطالبہ کرنا, اٹ ڈز میک اے لاٹ آف سینس. ٹھیک ہے جی, یہ معاملہ تو چلے اپنی جگہ کے اوپر ہو گیا, لیکن آج ہمیں خفیہ ذرائع سے, اور یہ بھی میرے پاس ثبوت موجود ہیں, ایک صحافی کبھی بھی اپنے سورسز ڈسکلوز نہیں کرتا, نیشنل یونین آف جرنلسٹ کی پالیسی اس کے اوپر بہت زیادہ کلیئر ہے یونائٹڈ کنگڈم کے اندر, اور میں نے لیکن ثبوت میرے پاس موجود ہیں ذرائع کے, خفیہ ذرائع کے مطابق آرمی چیف عاصم منیر کے قریبی ساتھی اور خصوصی نمائندہ جو خود ایک فوجی جرنیل ہے, مجھے معلوم ہے وہ جرنیل کون ہے, لیکن میں ان کا نام اپنے پیٹریون کے اوپر لے سکتا ہوں, پرائیویٹ ویلاگ کے اندر تو لے سکتا ہوں, لیکن پبلکلی قانونی نقطہ نگاہ کی وجہ سے نہیں لے سکتا. I'll be straightforward and honest with you. ٹھیک ہے, آپ لوگ مجھے سپورٹ کرتے ہو اور میں آپ کے ساتھ سچ بولوں گا, میں کوئی گھما پھرا کے بات مجھ سے نہیں ہوتی. ٹھیک ہے جی, تو وہ کہتے ہیں کہ خفیہ ذرائع کے مطابق آرمی چیف عاصم منیر کے قریبی ساتھی اور خصوصی نمائندہ جو خود ایک فوجی جنرل ہے, اس وقت اردن میں اسرائیلی خفیہ ادارے موساد کے نمائندوں سے مذاکرات میں مصروف ہیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ عاصم منیر اقتدار پر برقرار رہنے کے بدلے میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے, جس کی وجہ سے فوج میں شدید بے چینی پائی جاتی ہے, جبکہ تحریک لبیک پر ہونے والی تشدد سے بھرپور کارروائیاں بھی اس مقصد کے لیے تھیں تاکہ امریکہ اور اسرائیل کا اعتماد حاصل کیا جا سکے. میں مزید تفصیلات آپ کو یہاں پہ یہ بتا رہا ہوں, تو یہ معاملات بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, لیکن اس سے بھی بڑا ایک بہت ہی بڑا چکر اور گھن چکر اس وقت پاکستان کے بارڈر کے اوپر افغانستان میں چلایا جا رہا ہے, جس کے اوپر بہت سے لوگ بہت سی بات کر رہے ہیں, اور میں مسلسل رپورٹنگ کرتا چلا آ رہا ہوں, لیکن وہ اس کی وجہ سے پاکستان کے عام آدمی کی زندگی بہت شدید متاثر ہونے جا رہی ہے. اور میں کوشش کروں گا کہ آج بہت مصروف دن ہے, لیکن میں کوشش کروں گا کہ آج اس کے اوپر بات چیت کروں کسی رات گئے پہر میں یا کل صبح آپ کے لیے اس کی تفصیلات میں مزید کچھ اس کے اوپر انویسٹیگیٹو جرنلسٹک ورک میں کر رہا ہوں, کچھ میں ذرائع سے بات چیت کر رہا ہوں, کچھ چیزیں بہت زیادہ کھل کے سامنے آ چکی ہیں. میں کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر تفصیلات اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھوں اور وہ بات بھی آپ تک پہنچاؤں, کیونکہ وہ براہ راست جو ہے وہ عوام کو اور خطے کے عوام پہ, پاکستان نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان کی عوام جو کہ ہمارے بھائی ہیں دونوں طرف, آپ کو پتہ ہے ڈیوائیڈڈ ٹرائبز ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ بار بار جو کیا جاتا ہے کہ ٹی ٹی پی افغانستان کی ٹی پی, تو یہ بات اب لوگ مانتے ہیں کہ خود کریٹ پاکستان کے اندر کی گئی, اور میں کچھ عینی شاہد بھی ہوں کچھ ایسے واقعات کا جو شاید اب وقت آ گیا ہے جن کے بارے میں گواہی
عوام کے سامنے رکھنی ضروری ہے. میں وہ لے کے حاضر ہوں گا اگلے ویلاگ میں. اگر آپ نے ابھی تک چینل اس کو سبسکرائب نہیں کیا اور بیل آئیکن نہیں دبایا تو اس کو سبسکرائب کریں, اس کا بیل آئیکن دبائیں اور لوگوں میں, دوستوں میں شیئر کریں. اور اس کے علاوہ انگلش کا بھی میرا چینل ہے سولجر اسپیکس انگلش, میں @soldier speaks English, اس کو بھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری آواز دنیا میں ان لوگوں تک بھی پہنچے جو کہ انگریزی نہیں, جو کہ اردو نہیں جانتے, جو کہ ہماری زبان جو دیسی نہیں ہے, لیکن ظاہری بات ہے دنیا میں جو ہم سے بھی بڑی زبان ہے وہ انگریزی ہے, تو اس کے اندر بات چیت کرنا اور ان تک بات پہنچانا ضروری ہے. تو یہ بھی میری آپ سے درخواست ہے کہ اس کو بھی @soldier speaks English کو بھی لائک سبسکرائب کریں. باقی جو پرائیویٹ تفصیلات ہیں وہ میں patreon.com/soldier speaks کے اوپر بات کروں گا. اپنا خیال رکھیے. فی امان اللہ.